इंतज़ामिया से अपील करता हूँ कि सदर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी ने जो 20 निकाती SOP या मंशूर जारी किया है, हम सब समेत आप सब पर उस SOP की पाबंदी लाजमी है। हर मस्जिद में नमाजियों को सही मकाम पर लाइन अप करने के लिए और नमाज से फ़रागत के बाद मस्जिद से एक लाइन में निकलने के लिए रज़ाकार मुकर्रर करने चाहिए। तमाम मसाजिद से कालीनें, दरियाँ, चटाइयाँ उठा लेनी चाहिए। तमाम मसाजिद के दरवाज़ों पर सैनिटाइज़र का इंतज़ाम होना चाहिए। हर मस्जिद को दिन में कम अज़ कम एक बार जरासीम कुश दवा को पानी में मिलाकर मस्जिद को धोना चाहिए और हर नमाज से पहले और हर नमाज के बाद मस्जिद की सफाई का इंतज़ाम होना चाहिए। 20 निकाती मंशूर में जिन तबक़ात को ये कहा गया है कि वो मसाजिद में ना आएँ, जिनमें उम्र रसीदा लोग भी शामिल हैं, वो भी इसकी पाबंदी करें और अपने घरों पर नमाज पढ़ें। वो माज़ूर हैं, उन्हें पूरा अजर इंशाअल्लाह मिलेगा। नाबालिग बच्चे मस्जिदों में ना आएँ। जिनको सांस यानी दमा या नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी की शिकायत है, वो मस्जिद में न आएँ। जिनको आर्ज़ाए क़ल्ब, गुर्दे, जिगर या कोई और ख़तरनाक बीमारी है, वो मसाजिद में न आएँ। जो लोग मसाजिद में आएँ वो SOP की मुकम्मल पाबंदी करें। हुकूमत ने 20 निकाती मंशूर में ये इख्तियार अपने पास रखा है कि जिस मस्जिद की इंतज़ामिया और इमाम व ख़तीब इन 20 निकाती मंशूर की पाबंदी नहीं करेंगे, वार्निंग देकर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। लिहाजा बाद में किसी को गिला और शिकायत नहीं होनी चाहिए। मैं सदर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहिब, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान साहिब, वफ़ाक़ी वज़ीर मज़हबी उमूर जनाब डॉक्टर पीर नूरुल हक़ क़ादरी साहब का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन हज़रात ने हिकमत से, तदब्बुर से, फ़रासत से, दानिशमंदी से काम लेते हुए मुल्क भर के तमाम जय्यद उलमाए किराम के साथ एक फ़ार्मूले पर इत्तिफ़ाक़ राय किया। उस फ़ार्मूले में हमने WHO के डॉक्टर साहिबान की सिफारिशात, अमेरिका से दीनदार डॉक्टर साहिबान की सिफारिशात, सूबे खैबर पख्तूनख्वा से सरकारी तौर पर जो हमें डॉक्टर साहिबान की सिफारिशात भेजी गई थी, उनका पूरी तरह से लिहाज रखा गया है। अज़ीज़ान गिरामी, आजकल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान इस कोरोना वायरस की वबा का मुकाबला करने के लिए, वसाइल जमा करने के लिए टेलीविज़न चैनल्स पर टेलीथॉन चंदा मुहिम शुरू किए हुए हैं। मैं पूरी कौम से अपील करता हूँ कि ये एक इंसानियत नवाज मिशन है और ये दीनी मकासद से मुताबकत रखता है, इसलिए इस दिल खोल कर अहले सरवत इसमें ताउन करें।
اس کے ساتھ ساتھ روایتی طور پر ہمارے ملک میں رمضان مبارک میں مساجد میں افطار کا انتظام ہوتا تھا۔ اس 20 نکاتی منشور میں یہ طے کیا گیا ہے کہ اس سال خاص حالات کی وجہ سے مساجد میں اجتماعی افطار کا انتظام کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اگر کوئی کرے گا تو قانون کی اور قاعدے کی اور ضابطے کی خلاف ورزی ہوگی۔ اگر کوئی افطار بانٹنا چاہتا ہے تو جب نمازی مغرب کی نماز پڑھ کے لائن میں فاصلے سے مسجد سے نکلے تو وہ افطار باکس یا شاپر میں کوئی چیز ان کو دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں، لیکن وہاں بیٹھ کر افطار کرنے کی اجازت نہیں ہے، ضابطے کی خلاف ورزی ہے۔ اور اہل دین نے جس بات کا پیمان وفا باندھا ہے ان کی اسے پوری پابندی کرنی چاہیے۔ نیز ہم نے فتویٰ جاری کیا ہے کہ اگر گنجان آبادی ہے اور اس SOP پر عمل کرتے ہوئے ایک وقت میں سارے لوگ جو مسجد میں آ کر نماز پڑھنے کے اہل قرار دیے گئے ہیں جمعے کی، وہ سما نہیں سکتے تو الگ اذان 2 خطبوں اقامت کے ساتھ جمعے کی 2 نمازیں پڑھی جا سکتی ہیں۔ ایک نماز 1 یا 1:15 بجے منعقد کر لی جائے اور دوسری 2 بجے منعقد کر لی جائے، لیکن دوسری جماعت کے لیے نمازی اس وقت مسجد میں آئیں کہ جب پہلی جماعت کے نمازی مکمل طور پر مسجد سے نکل چکے ہوں۔ یہ بھی قرار دیا گیا ہے کہ آپ سارے نمازی اپنے گھروں سے وضو کر کے آئیں اور فرض نماز سے پہلے کی سنتیں گھر پر پڑھ کر آئیں۔ فرائض اور دعا کے فوراً بعد ضابطے کے مطابق مسجد سے چلے جائیں، فاصلہ رکھ کر، اور نماز کے بعد کی سنتیں، نوافل، تلاوت، اذکار، تسبیحات، درود، وظائف وہ اپنے گھروں میں جا کر پڑھیں۔ اور جو بربنائے عذر مساجد میں آنے سے جن کو روکا گیا ہے وہ معذور ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہمیں کامل امید ہے کہ سب کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ سے اجر کامل و تمام عطا فرمائے گا۔ ڈاکٹروں اور پاک فوج کا، ڈاکٹروں کا، پولیس کا، اداروں کا بھی شکریہ ادا کریں۔ یہ بھی ہم سب کے علم میں ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج اور قانون نافذ کرنے والے ادارے صوبائی انتظامیہ اور سول انتظامیہ کی ہر جگہ معاونت کر رہے ہیں، وہ ہم سب کی کے خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ ڈاکٹر اور پیرامیڈکس کہ جو ان مشکل حالات میں مریضوں کا علاج کر رہے ہیں اور فرنٹ لائن میں کے مجاہدین ہیں، ہم ان کو ہدیہ تبریک و سلام پیش کرتے ہیں، وہ پوری قوم کے شکریہ کے مستحق ہیں۔ اور آئیے سب مل کر دعا مانگیں۔ رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی روزہ کمیٹی کا اجلاس چیئرمین مفتی منیب الرحمان کی صدارت میں کراچی میں ہوا۔ آپ کو بتاتے چلے کہ رمضان المبارک کا چاند نظر نہیں آیا، لہٰذا یکم رمضان المبارک 1441 ہجری پہلا روزہ 25 اپریل بروز ہفتہ ہوگا۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، رمضان المبارک کا چاند نظر نہیں آیا۔ مرکزی روزہ ہلال کمیٹی کا اجلاس کراچی میں ہوا، اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی، اور مفتی منیب الرحمان جو کہ چیئرمین ہیں رویت ہلال کمیٹی کی، انہوں نے اجلاس میں اعلان کیا کہ چاند کی رویت کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی، لہٰذا پہلا روزہ 25 اپریل بروز ہفتہ ہوگا۔ یہ تھی PTV تازہ ترین، مزید باخبر رہنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔